ਕਦਰ ਦੇਖ ਨਹੀਂ ਨੇ ਦਾ ਜਲਦਾਈ ਨੇ ਦਾ ਮੌਤ ਦੇਖ ਹਾਂ ਛਿਨ ਗਿਆ ਵਾਦੇਰਾ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਸਰ ਵਾਹ ਵਾਹ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਸਰ ਬਿਹਤਰੀਨ ਸਰ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਫਾ ਕਰੂੰ کبوتر قورمہ بنسے سر انشاءاللہ اللہ سر خیر نال میں بند کروں تم بھی آوی روشاباز بس دی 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 فرسٹ ٹائم گنے ہیں فرسٹ ٹائم سر 13 ہاں 13 دانے 13 دانے 13 دانے 13 شکار سر 13 تو 23 23 دانے ماشاءاللہ 23 بڑا کبوتر ہے یار 23 دانے 23 دانے کبوتر ہے سر یہ لکی سمجھ دے ہو یا نا ماشاءاللہ سر ویڈیو گندی چن کے آواز ہاں سر شان شال تیار ہے سر ہاں بہترین جی ہاں سر ایوا کدا چلو داٹتا ہے ہاں جی او سر یار تھے سر جوان ہے دے دے ہاں ہاں دیکھڑو اپ کی ہاں سی سی بھی اڑے او میں کیا کہ وہ گیرے نے ننڈے نے میں آ کیا کبوتر ہیں نلا ظفر بندوق ونے آئی نا او سر بندوق 16 20 ہاں یقین کھانے اللہ حضرت بچے نہیں سر آمین آمین چل بھائی